अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप जानते हैं कि हर तरफ जंग ही जंग, जिस जानब भी आप देखें आप जंग के बारे में ही खबरें सुनेंगे। जैसे कि यूक्रेन ने रूस के ऊपर वो हमला किया जो शायद रूस ने अपनी तारीख़ में कभी नहीं देखा होगा। यूरोप के सब मुल्क हैरान कि ये आखिर यूक्रेन ने क्या कर दिया। ऐसे फाश गलती सब सर जोड़ के बैठ गए और इस कदर मिसाइल हमला, इस कदर ख़तरनाक ड्रोन, एक ही दिन में रूस के 40 जंगी जहाज़ तबाह हो गए। रशिया खुद हैरान कि ये हमारे साथ क्या हो गया। अब हर कोई यही कह रहा है कि उसने अपनी मौत को दावत दी, यानी कि यूक्रेन ने अपनी मौत के ऊपर खुद ही साइन कर दिए, दस्तखत कर दिए। ये देखें, ज़ेलेंस्की ने वो कर दिखाया जो आज तक न किसी ने सोचा। इसमें तो कोई शक नहीं कि ये अमेरिका बहादुर के कहने पे ही ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन ये जो कुछ हुआ है ये अमेरिका की सोच से भी बालातर है। अमेरिका ने भी ये नहीं सोचा था कि यूक्रेन इस कदर इंतहाई कदम उठाएगा। ये देखें, यूक्रेनी सदर पूरे इत्मीनान के साथ बैठा है, अमेरिका और यूरोपीय यूनियन के साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं, यानी कि अब रशिया पूरे यूरोप का ही सत्यानाश करने के लिए तैयारी कर रहा है। और क्यों ना करे, आखिर पुतिन ने भी तो अपनी आवाम को जवाब देना है और वो जवाब देगा, ज़रूर देगा, और ऐसा जवाब देगा अपनी आवाम को कि उसकी आवाम ज़रूर मुतमईन होगी। और वैसे भी रशिया के लोग एतमाद करते हैं पुतिन पे। ये जंग रशिया के लिए अफ़गानिस्तान की जंग की शक्ल इख्तियार करती जा रही है। जैसे 10 साल अफ़गानिस्तान में जंग होती रही, लेकिन फ़र्क ये है कि वहाँ पे अफ़गानिस्तान दुनिया का कमज़ोर तरीन मुल्क था। बहादुरी अपनी जगह पे, बहादुरी में और ताकतवर में बड़ा फ़र्क है। इसमें तो कोई शक नहीं कि अफ़गानिस्तान दुनिया का बहादुर तरीन मुल्क है, लेकिन हम बात बहादुरी की नहीं करेंगे, बात करेंगे पावर की। इसमें तो कोई शक नहीं कि ज़ेलेंस्की की पावर अफ़गानिस्तान के मुकाबले में बहुत ज़्यादा है। अफ़गान मुजाहिदीन की भी अमेरिका ने मदद की, लेकिन वो कुछ ख़ास नहीं थी। जिस तरीके से रशिया ने जंग का आगाज़ किया यूक्रेन के साथ और यूक्रेन की मदद की अमेरिका ने, वो हकीकत में इतनी मदद तो शायद उसने आज तक इसराइल की नहीं की। या शायद ये वजह है कि इसराइल के मुकाबले में फ़लस्तीन बेचारे की कोई हकीकत है ही नहीं, दुनिया का मज़लूम तरीन, कमज़ोर तरीन। और जब रशिया जैसा मुल्क हो तो उसके लिए ज़रूरी है कि 500 अरब डॉलर की मदद की जाए यूक्रेन की। यूक्रेन अब पूरी दुनिया के बड़े बड़े तज्ज़िया निगार, बड़े बड़े फ़ौजी दिफाई तज्ज़िया निगार ये सोच रहे हैं कि आखिर यूक्रेन को क्या सूझी, आखिर यूक्रेन ने ऐसे क्यों किया कि एक दिन में 40 जहाज़ तबाह कर दिए, 40 जंगी जहाज़ तबाह कर दिए, और वो भी रूस के। और रूस तो वो सुर्ख हाथी समझो, भेड़िया समझो, चीता समझो, जो मर्जी समझो, लेकिन रशिया तो अपना बदला किसी से भी नहीं छोड़ता। तो वो यूक्रेन का क्या हाल करेगा। लेकिन जो सुनने में आ रहा है, अब रशिया ने डायरेक्ट ज़ेलेंस्की यूक्रेन के सदर को ही निशाना बनाना है, क्योंकि रशिया के जहन में यही है कि इस सब बुराई की बुनियाद, इस सब आफात की असल ज़िम्मेदारी ज़ेलेंस्की पे ही आयद होती है, क्योंकि वो ही यूरोप और अमेरिका का अलाकार है। तो ऐसी सूरत में क्या किया जाए, यही कुछ हो सकता है कि उसका सर ही उड़ा दिया जाए। इसके लिए रशिया ज़रूर अपनी इंटेलिजेंस से और हर तरीके से
اپنے اتحادیوں سے خاص کر چائنا سے ضرور ہیلپ لے گا کہ اس کا کیا کیا جائے۔ اور ادھر یورپی یونین کے تمام ممالک بھی ایک جگہ پہ اکٹھے ہو گئے ہیں اور وہ سوچ بچار کر رہے ہیں کہ زیلنسکی نے یعنی کہ یوکرینی صدر نے یا یوکرین نے جو کام کیا اب اس کا بدلہ ضرور رشیا چکائے گا، اور اس بدلے کا وہ دفاع کیسے کریں گے۔ حقیقت تو یہی ہے کہ پیوٹن بہت سخت غصے میں ہیں۔ یہ بات شاید پیوٹن نے کبھی سوچی ہی نہ تھی کہ یوکرین اس قدر آگے بڑھ سکتا ہے، کیونکہ رشیا جنگ کر رہا تھا مزے کے ساتھ، یعنی کہ وہ اپنی پوری طاقت استعمال نہیں کر رہا تھا۔ اگر کچھ نادان لوگوں کو یہ لگ رہا ہے کہ رشیا نے پوری طاقت استعمال کی، نہیں، رشیا نے تو اپنی طاقت کا کچھ وہ کیا صرف اس لیے کہ یوکرین کو انگیج رکھا جائے اور دوسرے یورپی ممالک اور امریکہ کو اپنی طاقت کا بھرپور مظاہرہ دکھایا جائے تاکہ وہ بھی یہ سوچیں کہ رشیا کے ساتھ لڑنا حماقت ہے اور اپنی موت کو دعوت دینا ہے۔ اب ایسے میں کیا کیا جائے؟ پہلی دفعہ ایسا ہوا پاکستان اور انڈیا کی جنگ کے دوران کہ رشیا نے انڈیا کا بالکل ساتھ نہیں دیا، کیونکہ وہ بہت پرانا اتحادی تھا۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ امریکہ نے انڈیا کا پورا اور بھرپور ساتھ دیا، اسرائیل نے، اور امریکہ نے اس کو بہت بڑی مصیبت سے انڈیا کو بچایا جب امریکہ نے محسوس کیا کہ اب پاکستان انڈیا پہ چڑھ دوڑے گا، کیونکہ شروع میں زہر فضائیہ ہی اپنی بڑی فوج کے لیے یا زمینی افواج کے لیے راہ ہموار کرتی ہے۔ تو ایسی صورت میں پیوٹن ضرور سوچ رہا ہوگا کہ پاکستان جیسا اتحادی ہی میرے فائدے میں ہے، انڈیا کا کیا ہے؟ جس طرف طاقت کا توازن دیکھتا ہے اسی طرف چلا جاتا ہے، کیونکہ پاکستان ہی اس وقت دنیا کا شاید واحد ملک ہو جو جنگی تجربہ حقیقت میں رکھتا ہے۔ باقی ملک تو سمجھ لو کہ صرف برائے نام ہیں، جو آپ کو 60-70 ارب ڈالر کے جیسے سعودی عرب وغیرہ ہو گئے، یہ تو برائے نام ہیں۔ جنگ کا اصل تجربہ ہے تو پاکستان کو ہے، نہ چائنا کو کوئی تجربہ ہے، نہ امریکہ کو۔ امریکہ کا تجربہ تھا، اس میں کوئی شک نہیں کہ افغانستان میں، لیکن افغانستان اپنے روایتی طریقوں کے ساتھ ہی جنگ لڑ رہا تھا۔ اس نے کبھی نہ اس کی فضائیہ تھی، نہ اس کی بحری فوج تھی، نہ اس کا کوئی میزائل سسٹم تھا۔ یہ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو فتح نصیب کی افغانستان کو، ورنہ ان کا تو کوئی ایسا تجربہ نہیں تھا، اتنی طاقتور تو نہیں تھی کہ اس کی فضائیہ استعمال ہو۔ اب بہرحال ہم دوبارہ اپنے اصل موضوع کی جانب آتے ہیں کہ اب دیکھیں روس کیا کرتا ہے۔ یہ ویڈیو ہم اس وقت بھی بنا سکتے تھے جب تازہ یوکرین نے رشیا کے 40 جہاز تباہ کیے، لیکن ہم نے انتظار کیا کہ آخر اونٹ کس کروٹ بدلتا ہے یا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ تو اب سامنے جو تصاویر آ رہی ہیں اس میں یوکرین کے لیے مصیبتیں ہی مصیبتیں ہیں۔ بظاہر تو مصیبت رشیا پہ پڑی، لیکن اگر روس کی طاقت کو دیکھا جائے تو یوکرین نے ہی اپنے لیے گڑھا کھودا ہے یا اپنے لیے قبر کھودی ہے، کیونکہ لاکھ ملاقاتیں کر لیں۔ اب اس کو زیلنسکی کو دیکھیں، یورپی یونین نیٹو کی افواج کے سربراہوں کے ساتھ ملاقات ہو رہی ہے، امریکہ کی فوج کے سربراہ کے ساتھ ملاقات ہو رہی ہے، لیکن کیا وہ ان کے کام آئیں گے؟ ہاں، چھپ چھپا کے کام ضرور آئیں گے، چھپ چھپ کے وہ پوری ہیلپ کریں گے، لیکن روس نے پہلے ہی کہہ دیا ہے کہ اگر امریکہ اور یورپ نے کھل کر اس کی حمایت کی تو وہ یہی سمجھے گا کہ ان سب کے ساتھ جنگ لڑی جائے۔ اور روس کی جو پاور ہے، روس تو پوری دنیا کے ساتھ اکیلے جنگ لڑ سکتا ہے، اس کے لیے امریکہ یا یورپ کیا چیز ہے؟ کیونکہ پاور ہے، طاقت کا توازن۔ اگر فرض کریں چائنا اور رشیا آپس میں اتحاد کر لیتے ہیں تو آپ سوچیں کہ یہ تو دنیا کی سب سے بڑی فوج ہوگی، سب سے بڑا اسلحے کے کھلاڑی ہوں گے۔ تو ایسے میں یورپی یونین، نیٹو، امریکہ یا اسرائیل کیا کر سکتے ہیں؟ لیکن ہم تو ہمیشہ یہی سوچتے ہیں کہ اللہ کرے کوئی فلسطین کے لیے اچھی چیز نکلے،
ان کی جنگوں میں بظاہر تو ایسا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ جو طاقتور اسلامی ممالک ہیں وہ کوئی فائدہ نہیں اٹھا رہی ہے۔ آپ بار بار دیکھ رہے ہوں گے کہ جہاں بھی دیکھو زیلنسکی بیٹھا ہوا ہے امریکہ کے ساتھ، یورپی یونین کے ساتھ، کیونکہ اب سب سربراہوں کو خطرہ پڑ گیا ہے۔ اگر روس اپنی آئی پہ آ گیا، صدر پیوٹن نے اصل اپنی طاقت دکھانا شروع کر دی، تو ان ممالک کا کوئی بھی سربراہ محفوظ نہیں رہے گا۔ کیوں؟